अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो जैसा कि आपने थंबनेल पर देख लिया होगा, क्योंकि एक मसला आजकल दिखने में आ रहा है। वो मसला क्या है जो आपने थंबनेल पर देखा है, मज़ीद मैं वजाहत कर देता हूँ। नए दोस्त काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि अभी ब्रीडिंग सीज़न का जो है पिछला 2 माह से आगाज़ था। तकरीबन दोस्तों की अब जो बकरियां हैं वो प्रेग्नेंट हो चुकी हैं। लेकिन कुछ दोस्तों का पिछले साल भी मसला आया था, वो उसका हवाला भी दे रहे हैं। कुछ दोस्त जो हैं वो अभी भी इस बात से घबरा रहे हैं कि यार हमारे साथ ये दोबारा मसला ना आए। कुछ दोस्त हैं जिनकी बकरियां, जिसको कहते हैं ऊँस निकालना उर्दू में कहते हैं, पंजाबी में हम कहते हैं कि जानवर पीछा मार रहा है, यानी कि जो उसकी बच्चादानी है उसको पेशाब वाली जगह से बाहर की जानिब निकालना शुरू होता है, तो उसको ऊँस निकालना भी कहते हैं। इसके अलावा पीछा मारना भी जानवर का कहते हैं। तो ये प्रॉब्लम से दोस्त पूछ रहे थे कि यार इसके ऊपर कोई देसी अगर ट्रीटमेंट की हम बात करें तो देसी ट्रीटमेंट क्या हो सकता है। मेडिकली इसके बहुत से ट्रीटमेंट हैं, लेकिन आज मैं आपसे 4 चीज़ें शेयर करता हूँ जो कि देसी तौर पे ही हैं, और इंशाल्लाह आपका मसला अल्लाह ने चाहा तो हल होगा। इसमें दोस्तों बात को आगे बढ़ाने से पहले मैं अर्ज़ करता चलूँ, जो दोस्त नए मेरे चैनल पर आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है आप भाइयों से कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आप दोस्तों के लिए ऐसी ही मालूमाती और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हम लाते रहें। दोस्तों, इस पे जो हम अपने आए नूर गोट फार्म पर जो प्रैक्टिकली चीज़ें हम करते हैं तो वही आप दोस्तों से भी शेयर करते हैं, और जिनका हमें रिज़ल्ट मिलता है वही शेयर करते हैं। इस बात का हमारा दावा और गारंटी है कि हमारे इलाज से, हमारे मशवरे से आज तक किसी फार्मर का नुकसान नहीं हुआ, या हमारे किसी बताए हुए इलाज से किसी फार्मर का देसी या मेडिकली नुकसान नहीं हुआ। क्योंकि अगर नुकसान होता तो कमेंट सेक्शन में किसी न किसी वीडियो के नीचे आप दोस्तों को मिलता, व्हाट्सएप ग्रुपों में मिलता, लेकिन कहीं नहीं मिला। तो इसीलिए हम सिर्फ वही आपसे राय बताते हैं। हमारे भी बहुत सारे जानवर ज़ाया होते हैं। मैं अगर अपनी बात करूं, हमारे तकरीबन पिछले मई से लेकर अब तक तकरीबन 7 माह में 4 से 5 जानवर ज़ाया हुए हैं, लेकिन वो मुख्तलिफ तजर्बात की उसमें ज़ाया हो जाते हैं। तो जो हमारा, क्योंकि हमें बहुत सारे चीज़ें सीखने के लिए हमें वक्त तजर्बे करने पड़ते हैं, तो उस तजर्बे की रोशनी में कि जो तजर्बा हमारा ठीक ना गुजरे तो हम वो आपसे नहीं शेयर करते। तो अभी हम चलते हैं दोस्तों आज की बात की तरफ। दोस्तों, मैं आपसे 4 बातें शेयर करूंगा, आप 4 कर लीजिएगा। इंशाल्लाह जो है ये मसला जो है जानवर का पीछा मारने वाला ये मसला नहीं आएगा। लेकिन उससे पहले आपने एक चीज़ करनी ज़रूर है, जो मैंने वीडियो मेरी चैनल पर मौजूद है, जो मैंने जानवर को आपको फ्लशिंग का तरीक़ेकार कहा था कि प्रेग्नेंट कराने से पहले और प्रेग्नेंट कराने के बाद आपने कौन से इंजेक्शन किस तरह से इस्तेमाल करवाने हैं, वो आपने लाजमी साथ में पहले चीज़ें करनी है। उसके बाद हम फिर आगे बात बढ़ेंगे। एक तो आपने ये करना है, जो पहला तरीका मैं आपको बताता चलूँ, ये जो होता है जिसको कहते हैं पीतल का बर्तन, आम तौर पर घरों में लोटे या परात या इस तरह ही कोई चीज़ पीतल की हमें नज़र आती है। तो आपने उसका तरीक़ेकार ये होता है कि आप तुम्हें इतना बड़ा बर्तन लें जिसका वज़न 1 पाव से ज़्यादा हो पीतल का। उसे आप 1 से 2 किलो पानी में डाल दें और उसको चूल्हे पे पानी चढ़ा दें। पीतल के जो बर्तन है उसे सादा पानी में आप पकने दें, पकता रहे। जब वो आपको लगे कि यार एकदम पानी उबलना शुरू हो गया, भाप बन के उड़ना शुरू हो चुका है, जब आपने चूल्हा बंद करना है और बर्तन को पानी के अंदर ही पड़े रहने देना है। उसके बाद आपने जब पानी ठंडा हो जाए, बिल्कुल ठंडा, उसके बाद आपने जानवर का पिछला हिस्सा है जो उसकी पेशाब वाली जगह है, वो आपने उसको अच्छी तरह उससे धोना है। उसके बाद आपने उसको आधा पानी या उससे कम, यानी कि 1 किलो या आधा किलो पानी, जितना भी आप पिला सके अपने जानवर को पिलाना भी है, और आपने उसका पीछे वाला हिस्सा जो है पेशाब वाला इर्द गिर्द का हिस्सा आपने धोना भी है। तो ये आपने अमल जो है तकरीबन 5-6 दिन करना है, जो इससे ये पीछे मारने वाली प्रॉब्लम है इंशाल्लाह ये ख़त्म हो जाएगी। ये एक बड़े बुज़ुर्गों का देसी टोटका है और वाकई इफ़ेक्टिव है ये। दूसरा, जो ये ना कर सके उनके लिए दूसरी बात करता हूँ। दूसरी बात एक ये है कि आपने देखा होगा कि ये सब्ज़ी मंडियों में अक्सर ये बोरियां आती हैं, जिसके आम ज़ुबान में
اردو میں شاید پتہ نہیں کیا کہتے ہیں، لیکن پنجابی میں اسے کہتے ہیں سیبے کی بوری، جو کہ پیلی پیلی رسیوں ٹائپ کی بوری بنی ہوتی ہے. 100 کلو آلو وغیرہ یا اس طرح کی چیزیں اس میں آتی ہیں. آپ نے وہ لے لینی ہے، لیکن آپ نے لینی وہ کون سی بوری؟ نئی بوری آپ نہیں لینی. آپ نے وہ بوری لینی ہے جو 5 سے 7 سال پرانی ہو. آپ بھی بول رہے ہوں گے آج یہ میری ویڈیو کیسے، مطلب آج دوست نے جو سوال کیا اس نے سوال یہی کیا کہ ٹوٹلی پرانے نسخے اور دیسی جی آپ یہ بتائیں. تو اس سے ہمیں دیسی اصل میں ہوتے ہیں مشکل. اور آج کل جو ہماری ینگ جنریشن ہے وہ تو کہتی ہے بھائی ٹیکا اور مجھے یہ گولی بتا دیں اور ہم جا کے لگا دیں اور مسئلہ حل ہو جائے. لیکن آج ہم پھر اسی لیے صرف دیسی علاج ہمیں سب پتہ ہے، دیسی فارمی میڈیکلی سب پتہ ہیں، لیکن شیئر اس لیے نہیں کرتے کہ دوست نہیں کر پائیں گے، کیونکہ آج کل کے دور میں کرنا مشکل ہو جاتے ہیں اس طرح کے ٹریٹمنٹ. لیکن بہرحال آپ سے میں شیئر کر رہا ہوں کیونکہ شاید کہ کوئی دوست اور بھی ہو جس کے ذہن میں یہ سوال ہو. تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے وہ جو سیبے کی بوری، اس میں آلو آتے ہیں پیلے دھاگوں والی جو بوری ہوتی ہے، آپ نے وہ لے لینی، لیکن آپ نے لینی 5 سے 7 سال پرانی ہے. جب بوری پڑی رہتی ہے اس کے اندر ایسی بیکٹیریا یا ایسے سمجھو کہ مادے پیدا ہو جاتے ہیں جن کی ہمیں ضرورت ہے. تو آپ نے 5 سے 7 سال پرانی بوری ڈھونڈنی ہے. لینے کے بعد آپ نے اس بوری کو جلا لینا ہے. جلانے کے بعد جو بوری کی راکھ ہے، راکھ آپ نے سمیٹ کے رکھ لینی ہے. یہ آپ کے فارم پہ پڑی رہی ہے، آپ کو بڑا فائدہ دے گی. یہ جب ایک مرتبہ راکھ بن گئی آپ اس کو 5 سال بھی رکھیں کسی ڈبے میں ڈال کے، کوئی ٹینشن نہیں ہے. آپ نے راکھ لے لینی ہے تقریباً اتنی سی، اور آپ نے اتنا ہی مکھن لے لینا ہے. مکھن کے اندر آپ نے وہ راکھ رکھنی ہے. اس کے بعد آپ نے مکھن کا پیڑا کر دینا ہے. پیڑا کر کے آپ نے جانور کو دے دینا ہے. یہ آپ نے 2 سے 3 پیڑے جانور کو مکھن کے اس میں یہ راکھ ڈال کر کھلا دینے. اس سے بھی یہ آپ کا مسئلہ جو پیچھے مارنے کا یہ حل ہو جائے گا. اب بات کرتے ہیں دوستو مزید تیسرے بات کے اوپر. تیسرا ہے احتیاط. وہ آپ کیا کر سکتے ہیں کہ اکثر دوستوں کا دیکھیں یار، جب فرش کچھ کے اس طرح بنے ہیں، کچھ کے اس طرح بنے ہیں، کچھ کے اس طرح بنے ہوئے، آپ نے جب جانور کو باندھنا ہے یا کھولنا ہے یا جانور آزاد گھوم رہا ہے، کوشش تو ہماری تو جانور کو آزاد ہی چھوڑا جائے. بکری کے گلے میں رسی میں نہیں سمجھتا کہ ہونی چاہیے، نہ ہی ہم نے کبھی ڈالی ہے. اب کوئی جانور بیمار شمار ہے، اس کو الگ جانور سے باندھنا پڑ گیا، کوئی مسئلہ ہو گیا تب ہم باندھتے ہیں، ورنہ وہ بھی ہم نے ایکسیپٹڈ جگہ بنائی ہے، ہم اسی میں جانوروں کو کھلا ہی چھوڑتے ہیں بیمار کو بھی. ورنہ کہ وہ باندھنے سے تو وہ اور زیادہ بیمار ہو جاتا ہے اسٹریس میں آ کے. تو آپ نے یہ دیکھنا ہے جانور، مثال کے طور پر یہ زمین ہے، زمین تھوڑی اس طرح ہونی چاہیے جہاں جانور بیٹھے، اس کا منہ والا حصہ ادھر ہو اور پچھلا حصہ یہاں ہو. جانور یعنی کہ جب بیٹھے تو اس کا پچھلا حصہ تھوڑا سا زمین سے اٹھا ہو، اس طرح سے بیٹھے تاکہ اس کے جو بچہ دانی اس پہ زور نہ آئے اور وہ موو نہ کرے. کیونکہ جانور کو جب وہ پیچھا نکالتا ہے تو وہاں پر ہوا لگتی ہے، ہوا اس کو ٹھنڈک محسوس کرتی ہے، جس سے جانور کو یعنی یہ کہہ لیں کہ انجوائمنٹ ہوتی ہے، مزہ آتا ہے، تو اس وجہ سے وہ بار بار پیچھا نکالتا ہے وہ. تو آپ نے جگہ کا انتخاب ایسے کرنا ہے جانور تھوڑا سا ان کی پچھلی سائڈ سے اٹھا ہوا بیٹھے، جگہ ایسی ہو اس کے پاس. اس سے بھی یہ مسئلہ، اگر آپ 8-10 دن اس طرح باندھیں گے نا جانور کو یا اس طرح بیٹھے گا وہ، تو اس سے بھی آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. اب بات کرتے ہیں چوتھی اور آخری پوائنٹ کے اوپر. آج کل ایک اور دوست کی چیزیں کر رہے ہیں، پہلے بھی دیکھی تھی لیکن آج کل دیکھنے میں زیادہ آ رہی، وہ چیز بھی بہتر ہے. وہ کیا ہے، جو یہ بکسوا جو ہوتا ہے، جو ہم کسی کپڑے وغیرہ کو لگاتے ہیں، ابھی میرے پاس ہے نہیں ورنہ میں آپ کو دکھا دیتا. وہ جو بکسوا ہوتا ہے، جو آپ نے دیکھا ہوگا، ایسے میں آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں. جس طرح یہ اسٹیل کی چیز ہے نا، اس طرح کا ایک بکسوا ہوتا ہے جو آگے سے سوئی ٹائپ ہوتا ہے، میں سے اس کو دبا کے کھولتے ہیں اور اس کا منہ کھل جاتا ہے ایسے. وہ جو اس کی پیشاب والی جگہ پہ، جتنی جگہ اس کی پیشاب کی اتنی آپ چھوڑ کر، اگر وہاں سے آپ اس کی اسکن کے اندر سے آپ اس طرح آر پار کر کے اور اس کو دوبارہ بند کر دیں گے نا، اگر یعنی کہ وہ جگہ چھوٹی رہ جائے گی، اس سے بھی یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے. 8-10 دن اس کو سوئی لگی رہے، اس طرح وہ بکسوا اس کے لگا رہے پیچھے، اس سے بھی یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے. لیکن صرف اس میں احتیاط یہ کرنی ہوتی ہے کیونکہ جب آپ وہ کرتے ہیں وہ لوہے کا ہوتا ہے تو اس سے جراثیم لگنے کا خدشہ ہوتا ہے. تو آپ نے صبح ایک ٹائم پہ وہاں پر آپ نے ڈیٹول سے دھو دینا ہے اور شام کو آپ نے اس جگہ پر ہلکا سا پائیوڈین کے 2-4 قطرے ڈال دینے ہیں تاکہ اس کو کوئی پرابلم نہ ہو، کوئی انفیکشن نہ ہو. تو یہ 4 پیورلی دیسی نسخے کہہ لیں، ٹوٹکے کہہ لیں انشاءاللہ، اور یہ کر کے دیکھے گئے ہیں، یہ افیکٹو ہیں. اور اگر کسی دوست کے ساتھ مسئلہ ہے، میڈیکلی ٹریٹمنٹ کی ویڈیو ہمارے چینل پر موجود ہے، وہ بھی وہ دیکھ سکتے ہیں.
اس کے ساتھ اگر وہ یہ بھی کریں گے تو انشاءاللہ ان کو مزید فائدہ ہوگا۔ میڈیکلی ٹریٹمنٹ کے ساتھ ان میں سے کوئی بھی ٹوٹکا یا نسخہ آپ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے۔ تو امید کرتا ہوں آج کی انفارمیٹیو ویڈیو، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج سے پہلے یوٹیوب پر اس طرح کی ویڈیو موجود نہیں ہوگی، اور بہت سارے دوستوں کے لیے یہ بالکل نئی باتیں ہوں گی انشاءاللہ۔ امید کرتا ہوں آج کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو واچ کرنے کا اور ساتھ بنے رہنے کا بہت شکریہ۔